मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और ईद के जो मौके हैं उससे फुल फ्लेज किस्म की खुशियां भी मना रहे होंगे और कुछ खूब गोश्त वगैरह भी उड़ा रहे होंगे। तो ये ईद वैसे तो जाहिर है जिस तरह के माशी हालात में आई है, बड़े लोगों की जाहिर है जेब इस वक्त तंग है, तो इसमें खास तौर पर ख्याल रखना चाहिए कि जो इर्द गिर्द आपके लोग हैं वो आपकी खुशियों में शामिल हो सकें। और खास तौर पर परदेसियों को याद रखें, क्योंकि कुछ परदेसी ऐसे होते हैं जो खुशी से बेचारे परदेसी नहीं होते, बल्कि वो मजबूरन परदेश में पनाह लेने पर मजबूर होते हैं। तो मैंने इस दफा ये सोचा कि लाजमी तौर पर अपने ऐसे दोस्तों को, भाइयों को और ऐसे कॉलीग्स को जो कि इस वक्त बैरून मुल्क मुकीम है और वहां पर वतन की यादों के साथ ईद मनाते हैं, तो उनको भी अपनी खुशियों में आज हम शरीक करेंगे। तो आज मेरे साथ मौजूद हैं साबिर शाकिर साहब, किसी ताल्लुक के मोहताज नहीं है, आप सबके फेवरेट हैं और आप सब उन्हें देखते हैं। तो आज उनसे जरा हल्की फुल्की गुफ्तगू भी होगी ईद की मुनासबत से और साथ साथ उनसे कुछ दिलचस्प सवाल भी पूछेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम साबिर भाई, ईद मुबारक आपको। खैरियत से आप? वालेकुम सलाम, आप सबको ईद मुबारक। और ख़ास तौर पे जो नाजरीन हैं, व्यूअर्स हैं पाकिस्तान में, दुनिया भर में, जहाँ जहाँ आपको देखा और सुना जाता है, उन सबको जी ईद मुबारक। और आपने जो शुरू में बात की है तो वो मैं उसको थोड़ा सा कहूँगा कि ये गोश्त वोश्त जो है ना जी, ये ज़रा थोड़ा सा एहतियात से खाना है। और अगर आपने ज़्यादा खा लिया तो उसका फ़ायदा कोई नहीं होगा और लेने के देने पड़ जाएंगे। तो गोश्त खाने में एहतियात करें। दूसरी बात यह है कि फ्रिज में कम से कम ना रखें, और क्योंकि जो कुर्बानी करता है वो ज़ाहिर है जो मुखय्यर है, जिसको अल्लाह ताला ने दी है एक हैसियत, तो फ्रिज नहीं भरने आपने। और क्योंकि मुझे पता है कि कई दिन पहले फ्रिज खाली करना शुरू हो जाते हैं, फ्रिज भी और फ्रीज़र भी और उसमें फिर स्टॉक किया जाता है। जी हाँ, तो ये है सूरत हाल। ये आपका मशवरा तो अच्छा है, लेकिन साबिर भाई आपको पता है जिस तरह के माशी हालात में ईद आ रही है ना, हाँ जी, अब तो मेरा ख्याल है कि जो एक तो पहले बहुत बड़ी तादाद में लोग करते थे ईद, और मुखय्यर हजरात भी, और जो नॉर्मल मिडिल क्लास तबका था वो भी कुर्बानी करता था। लेकिन इस दफा तो बहुत लोगों की कुव्वत खरीद मुतासिर हो चुकी है, और मैंने तो ये देखा है कि जो मिडिल क्लास तबका है, जो सफेद पोश लोग हैं, वो भी बेचारे इस आस में थे कि चलें इसी बहाने गोश्त खा लेंगे, वरना जो मटन की यहाँ पे कीमत हो चुकी है, जो बीफ की कीमत हो चुकी है, इवन चिकन की कीमत इतनी बढ़ चुकी है कि लोगों के लिए अब सादा दाल रोटी खाना मुश्किल है, तो गोश्त अफोर्ड करना तो बड़ा ही मुश्किल हो चुका है। तो इस किस्म के ये हालात हैं। आपको क्या लगता है, ये हुकूमत तो आई थी इन दावों के साथ कि जी हम मईशत बेहतर कर देंगे, लेकिन 4 साल के बाद भी हालात इस तरह के हैं। बहुत से लोग तो ये कह रहे हैं कि ये खुद अपने वजन से गिर जाएंगे, क्योंकि मईशत इनसे संभलने के बजाय उल्टा नेगेटिव में जा रही है। तो आपका क्या तज्जिया है, कब तक ये हुकूमत चलेगी और कब तक ये मईशत चलेगी इस तरह? देखिए, ये मईशत ठीक करने आए थे सिर्फ अपनी, और अपनी मईशत इनकी बिल्कुल स्टेबल है, बल्कि दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की कर रही है। और इनके तमाम मुकदमात ख़त्म हो चुके हैं और इनको किकबैक्स उसी तरह मिल रहे हैं। आप ये देखिए कि सिर्फ बिजली के सार्फिन से 19 खरब रुपया इन्होंने 3 सालों में वसूल किया है, बिजली के सार्फिन से 19 खरब। और इसी तरीके से अगर आप पेट्रोलियम पे चले जाएं तो पेट्रोलियम की तो कोई है ही, हद ही नहीं है। इस हद तक यानी कि खरबों रुपया ये कलेक्ट कर रहे हैं आवाम से। तो इसलिए आवाम की जो कुव्वत खरीद है वो तो बेचारों की वैसे ही खत्म हुई है। लास्ट ईयर भी जो आदाद शुमार आए थे, ऑलमोस्ट कोई 60-70% जानवर जो है वो मार्केट से वापस चला गया था और खरीदा नहीं गया था। अब इस साल उससे भी बदतर सूरत हाल है। तो ये तो मेरा ख्याल है जिन्होंने इनको लेके आए, और क्योंकि कहा जाता था कि बड़े बड़े हमारे दोस्त हैं, वो कॉलम लिखे गए कि डार आएगा और डॉलर जो है वो उसको उड़ा कर ले जाएगा। तो वो माफी मांग के इस हकदार को बुला के लाएं। जी बिल्कुल, माफी मांग के उनको कहा गया था, माफी मांगे उनसे, और वो आएगा और डॉलर जो है वो पता नहीं कहाँ चला जाएगा। तो वो सारे के सारे आ गए जी। 4 साल इनको दिए जा चुके हैं। पहले इम्पोर्टेड सरकार आ गई, उसके बाद काकड़ सरकार आ गई, उसके बाद फिर दोबारा जनाबे आ गई मैंडेट चोर सरकार आ गई। तो ये 3 दफा इनको मौका मिला, लेकिन अभी तक इनकी अपनी मईशत जो है वो माशाल्लाह से
بہت اچھی ہو گئی ہے، مقدمات ختم ہو گئے ہیں، منی لانڈرنگ کے مقدمات ختم ہو گئے ہیں، سب کچھ ہو گیا ہے، لیکن پاکستان کے عوام جو ہے وہ رل گئے ہیں. تو اس لیے انہوں نے ان کا پریورٹی کبھی بھی نہیں رہی معیشت. اس کی ریزن ہے کہ اگر ہم کچھ بھی نہ کریں، صرف فگرز لے لیں ان کے اپنے اعداد و شمار اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے، ہمارے نہیں ہیں، میرے اور آپ کے نہیں ہیں. اگر آپ نے دیکھنا ہے معیشت کا حال، تو 4 سالوں میں 40,000 ارب روپیہ قرضہ لیا، اور ہر سال 10,000 ارب روپیہ قرضہ لیا جا رہا ہے. اور جو پچھلے 75 سالوں میں 40,000 تھا، ان 4 سالوں میں صرف ان 4 سالوں میں 40,000 ہے. تو اس سے ان کی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ان کی کارکردگی کا جائزہ لے لیں. پھر اس میں اسحاق ڈار صاحب ہیں وزیر خزانہ، وہ پہلے خود موجود تھے، اب جو ہیں ڈیفیکٹو وزیر خزانہ وہی ہیں. اور اورنگزیب صاحب کو تو رکھا ہوا انہوں نے صرف IMF اور ورلڈ بینک سے معاملہ طے کرنے کے لیے. باقی جتنی بھی انٹرنل پالیسیز ہیں وہ ساری کی ساری اسحاق ڈار صاحب بنا رہے ہیں بطور ڈپٹی پرائم منسٹر. انہوں نے عہدہ اس لیے لیا گیا تھا میں انٹروین کر سکوں، تو اس لیے اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے نا کہ یہ کتنی بھی مہنگائی کر دیں، کتنے بھی قرض لے رہے ہیں، اس کا بوجھ تو عوام پہ آتا ہے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی عوام دیکھیں کون سا باہر نکلتی ہے. اور بہت سے گزرا تو یہ بھی کہتے ہیں کہ دیکھیں وہ افورڈ کر رہے ہیں، آپ ابھی بھی گاڑیاں باہر جا کے دیکھیں سڑکوں پہ چل رہی ہیں، اس کا مطلب وہ افورڈ کر سکتے ہیں. تو ان کا یہ پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے اس کے اوپر کہ دیکھیں جی لوگ افورڈ کر سکتے ہیں، کون سا وہ باہر نکلے ہوئے ہیں سڑکوں کے اوپر. تو ایسے ہی یہ تو کچھ لوگ شور مچاتے رہتے ہیں. اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ لوگ تنگ تو ہیں، یہ تو مجھے بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک ماحول ہے اوور آل، ایک تو صرف معیشت کی ناکامی ہے نا، لیکن جو ماحول ہے جس طرح سے ظلم و ستم کا بازار گرم ہے، جو انہوں نے ایک گنڈا گردی شروع کی ہوئی ہے پولیس اور پیرا فورس کے تھرو، جس طرح سے عدالتوں کو مفلوج کیا ہے، جو میڈیا کا گلا گھونٹا ہے، وہ سب چیزیں. تو یہ چیزوں کے ساتھ اس کے باوجود بھی وہ کہتے ہیں لوگ تو نہیں باہر نکل رہے. لوگ کیوں نہیں باہر نکلتے؟ لوگ، میرا خیال ہے کہ ابھی یہ بات ایک حد تک درست ہے. لوگ جو تنخواہ دار طبقہ ہے وہ تو بیچارہ بہت پس چکا ہے. وہ پرائیویٹ تنخواہ دار ہے یا گورنمنٹ کا ہے جو رزق حلال، وہ تو بہت برے طریقے سے ہے. پھر یہ ہے کہ اب لوگ باہر نکلیں، باہر نکلتے ہیں تو آگے گولی سے جواب ہے یا پھر دہشت گردی کے مقدمات ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ 3 دفعہ 4 واقعات ایسے ہو چکے ہیں اس مختصر سی مدت میں کہ 4 واقعات میں گولی چلی ہے. 26 نومبر کو لے لیں، مرید کے، آزاد کشمیر، 9 مئی، یہ سارے واقعات ہو چکے ہیں. تو اس لیے پھر آپ نے دیکھا کہ ایران امریکہ جنگ ہوئی، ایک دن احتجاج ہوا، ایک دن میں جو ہے وہ 16-14 لاشیں جو ہیں مجلس وحدت المسلمین کے مطابق وہ گری ہیں. تو اس لیے ایک تو لوگ بیچارے اس وجہ سے بھی خوف زدہ ہیں کہ پہلے ہی ہم مرے ہوئے ہیں اور مزید اگر کوئی گھر کا فرد چلا گیا. لیکن ایک بات ضرور ہے، میں یہ عوام سے ضرور کہوں گا کہ یہ معاملہ صرف کسی ایک فرد کا نہیں ہے، کسی ایک پارٹی کا نہیں ہے. وکیلوں کو بھی چاہیے، صحافیوں کو چاہیے، کسانوں کو چاہیے، اسٹوڈنٹس کو چاہیے، سب کے سب جتنے تاجروں کو، کاروباری لوگوں کو، سب کو چاہیے کہ جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے، وہ معاشی اعتبار سے ہو رہی ہے یا ادروائز ہو رہی ہے، وہ جب تک نکلیں گے نہیں باہر اس وقت تک حق نہیں ملتا آپ کو. اور اگر آپ اس کو لیتے رہیں گے، ہر واقعے کو یا ہر زیادتی کو آپ سہتے رہیں گے، تو حکمران جو ہیں وہ ڈکٹیٹرشپ میں پھر یہی ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے، یہ چیز بھی برداشت کر لی، اب آگے بڑھتے ہیں. تو یہ عوام کا بھی قصور بالکل ہے، عوام کو باہر نکلنا چاہیے. اور اس کے بعد پھر اگلا قصور یہ ہے کہ ہماری جو اپوزیشن ہے اس کو بھی اس معاملے پر تو پھر آپ لوگوں پر بھی تنقید ہوتی ہے جو باہر موجود ہے. وہ کہتے ہیں دیکھیں آپ کو تو محفوظ جگہوں پر ہیں اور اس لیے یہ بات کرتے ہیں، لیکن یہاں پر دیکھیں نا، یہاں پر لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے. آپ لوگوں کو بھی جان بچانے کے لیے باہر بھاگنا پڑا الٹیمیٹلی، کہ اسی طرح مقدمات میں ہوتے، جیلوں میں ہوتے یا چھپ رہے ہوتے، کوئی اس طرح کی ہی صورتحال میں ہوتے، تو پھر عام آدمی بیچارہ وہ کہاں کب تک یہ چیزیں برداشت کرے گا. تو الٹیمیٹلی وہ کہتے ہیں آپ لوگ باہر بیٹھ کر یہ لیکچر ضرور دیتے ہیں، لیکن یہاں آ کر تو آپ بھی نہیں یہ سب برداشت کر سکتے. اچھا، اس میں یہ بات ان کی صحیح ہے، جو بات ہم باہر بیٹھ کے کر سکتے ہیں اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ جو باہر ہم جس آزادی سے بات کر سکتے ہیں وہ پاکستان میں بیٹھ کے نہیں ہو سکتی.
یہ اور پھر یہ ہے کہ ہم سیلوٹ بھی کرتے ہیں جو پاکستان میں، آپ پاکستان میں بیٹھ کے کام کر رہی ہیں، اور اسی طرح ہمارے باقی دوست ہیں وہ جو پاکستان میں بیٹھ کے اپنی لمیٹڈ اسکوپ کے اندر رہتے ہوئے آواز بلند کر رہے ہیں، وہ خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ لیکن ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں عوام کو یہ نہیں کہہ رہے ہم کہ خدا نخواستہ آپ نکلیں، اور اس کی ریزن ہے کہ جب بھی فسطائیت سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے یا ایک انلیگل انکانسٹیٹیوشنل گورنمنٹ آ جاتی ہے، یوزرپر سے آپ نے نجات پانی ہے، تو اس کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ جب تک آپ پرامن احتجاج آئین نے دیا ہوا ہے آپ کو حق، اور اس میں آپ نے کوئی تشدد نہیں کرنا، ڈنڈا سوٹا لے کے نہیں نکلنا، پرامن سٹرائک کریں۔ اور یہ پارلیمنٹیرینز بھی، اگر فار ایگزامپل ہمارے میڈیا کے لوگ ہیں، وہ ایک کیا ہفتے میں ایک دن بھی بازو پہ سیاہ پٹی باندھ کے پروگرام نہیں کر سکتے؟ جو کچھ ہو گیا میڈیا کے ساتھ، اسی طریقے سے وکلا ہیں، کیا وہ نہیں کر سکتے ایک دن کے لیے سٹرائک؟ سمبولیکلی کر لیں، ایک دن کی سٹرائک کریں ہفتے میں۔ تو یہ پھر اسی طریقے سے کسان ہیں، کاروباری لوگ ہیں، کیونکہ جو شٹر ڈاؤن ہڑتال جو ہے وہ اس کا رائٹ ہے، ٹریڈ یونینز ہیں، ان کو حق ہے آئین کے تحت۔ تو اس طریقے سے صرف اسٹریٹجی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، اس کے تحت اگر آپ آواز بلند کریں گے تو ہی پریشر آئے گا حکمرانوں پہ، ادروائز آئے گا نہیں۔ کیونکہ ہم نے دیکھا ہے، اپنے پڑوسی ملکوں کو بھی دیکھا ہے، بنگلہ دیش کو دیکھ لیں، سری لنکا کو دیکھ لیں، نیپال کو دیکھ لیں، شام کو دیکھ لیں، تو لوگ باہر آتے ہیں تو ہی چیزیں بہتر ہوتی ہیں۔ اس وقت مسئلہ صرف میرا اور آپ کا نہیں ہے، یا مسئلہ کوئی چند لوگوں کا نہیں ہے۔ اس وقت آئین جو ہے وہ بار بار توڑا جا رہا ہے۔ اس کے بعد آپ کی جو جوڈیشری ہے، اس کی جو آئینی حیثیت وہ ختم کر دی گئی ہے، میڈیا کو بالکل بند کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ساری باتیں، اور پھر میڈیا کو کیسے کیا جاتا ہے جی؟ برائب کر کے۔ میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا کہ پہلے سال صرف پنجاب کی، پہلے سال انہوں نے 7 ارب روپیہ خرچ کیا، دوسرے سال بھی ابھی تک ہوئے ہیں تقریباً، ابھی 2 مہینے رہتے ہیں، تو 7-8 ارب روپیہ خرچ کیا جا چکا ہے۔ اگلے سال کے لیے 12 ارب روپیہ مانگا جا رہا ہے۔ تو 12 ارب کا مطلب ہے 1 ارب فی مہینہ، 1 ارب ایک مہینے میں صرف اپنی خرچ کیا جائے گا پبلسٹی پہ، اپنی امیج بلڈنگ پہ، اور اپنی تصویروں پہ۔ تو اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے اور عوام کو یہ بتائیں گے بھی نہیں کہ آپ کے یہ رائٹس ہیں، تو یہ تو ہمیں بتانا پڑے گا، خواہ پاکستان کی وجہ تو خود ہی بتا دی نا، پھر وہ کیسے کالی پٹیاں بند ہیں نا، اگر اشتہارات اگلے دن بند ہو گئے تو پھر تو کالی پٹیاں کھل جائیں گی، وہ پھر کیسے چلیں گی۔ لیکن بہرحال وہی بات ہے کہ یہ ایک بڑی سنجیدہ سی ڈسکشن ہے اور بڑی آن گوئنگ سی ڈیبیٹ ہے۔ تو تھوڑی عید کا موقع ہے، تو میں چاہ رہی ہوں کہ تھوڑا سا ہم آپ سے عید کی بھی باتیں کریں، کیونکہ ظاہر ہے آپ اس وقت ملک سے دور ہیں۔ تو پاکستان میں عید کیسے آپ سیلیبریٹ کرتے تھے، اور سب سے زیادہ باہر آپ کو کیا چیز آپ مس کرتے ہیں عید کے حوالے سے؟ پاکستان میں تو جی بڑی مزے کی آپس کی باتیں عید ہوتی تھی، کیونکہ جانور گھر آتا تھا، سب سے پہلے تو خود جا کے لے کے آتے تھے، اور میں بالعموم اونٹ کرتا تھا جی، اور لے کے آتے تھے اونٹ کو، اس کے بعد گھر میں اس کی ذرا خدمت بھی کرتے تھے، پھر اس کی قصائیوں کا بندوبست کرنا، اور وہ ایک سیلیبریٹ کرتے تھے، اور پھر ایک بیٹھ جانا وہی قصاب والے کپڑے پہن کے، اور ساتھ گوشت بھی بنانا۔ تو یہ سارے کام ان کے ساتھ بیٹھ کے کرتے تھے، پھر تقسیم کرنا، اور یہ بہت اچھا خاصا ایک ایونٹ ہوتا ہے۔ تو وہ سارے کام جو ہیں اس کو میں مس کرتا ہوں، کیونکہ یہاں پہ جو برطانیہ میں آپ صرف وہ کرتے ہیں، اگر آپ نے یہاں پہ قربانی کرنی ہے تو آپ صرف پیسے دیتے ہیں، اور پھر وہ سارا کچھ کسائی جو ہے وہ خود ہی کرتا ہے، اور آپ کو گوشت دے دیتے ہیں جی، بنا کے دے دیتے ہیں۔ اور کیونکہ یہاں پہ گھروں میں کرنے کا کوئی رواج نہیں ہے، اور ادروائز بھی جو مخصوص جگہ ہیں، مخصوص طریقہ کار ہے، اس کے مطابق ہوتا ہے۔ تو اس چیز کو ظاہر ہے میں 4 سال ہو گئے مس کر رہا ہوں۔ تو ایک اور البتہ اس کا یہ کرتا ہوں، میں پاکستان میں قربانی جو ہے وہ ہوتی ہے، تو میری غیر موجودگی میں پھر وہاں پہ ہو جاتی ہے۔ وہ فرض تو ادا ہو جاتا
وہ جو چیزیں ایلیمنٹس ہیں وہ مس کر رہا ہوتا ہے نا انسان دور رہ کے. ہاں کسائی بننے کا جو ہے نا کسائی والا ماحول بھی موسمی کسائی تو نہیں ہے وہاں پہ. ہمارے یہاں جیسے کچھ موسمی صحافی بھی ہوتے ہیں, آپ کو پتہ ہے, جز وقتی تحقیقاتی صحافی بھی ہوتے ہیں, موسمی صحافی بھی ہوتے ہیں, تو کچھ ایسے موسمی کسائی بھی. ہر سال جو ہے تقریباً میں قربانی میں کر رہا ہوں جی, تقریباً میں تھا 8th کلاس میں تھا جب سے میں قربانی کر رہا ہوں اپنی, اور 8ویں کلاس سے. جی ہاں, تو اس لیے یہ سارا کام تو کافی کام میں سیکھ بھی چکا ہوں. ادروائز یہ بھی ہے کہ ہاں میں ہینڈل کر, ہاں مل جائے گا کوئی نہ کوئی کام مل جائے گا, کوئی بچر شاپ پہ کٹنگ وٹنگ کا کام مل جائے گا. اچھا چلے انٹرسٹنگ. اچھا میڈیا کی چونکہ بات ہو رہی ہے, دوستوں کی بات ہو رہی ہے, تو بڑی آپ کی دوستی یہاں پہ بھی ہے. اب میں آپ سے پوچھوں گی کچھ سوال اور آپ نے مجھے جواب دینے ہیں, خاص طور پہ جو صحافی اور صحافت سے ریلیٹڈ, میڈیا چینل سے ریلیٹڈ یہ سوال ہیں, تو آپ کو تھوڑے ٹف لگیں گے, لیکن آپ کے پاس آپشن ایک ہی ہوگا. یہ سیاسی جواب نہیں آپ نے دینے گول مول کر کے, اور زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا نا, تعلقات خراب ہو جائیں گے. نہیں تعلقات میں آپ کے بالکل خراب نہیں کر دوں گی, لیکن جواب جو ہے نا وہ سیاسی نہیں ہونے آپ کے, ٹھیک ہے نا. چلیں بتائیں, ان میں سے آپ کے بہترین دوست کون ہیں؟ کاشف عباسی, عارف حمید بھٹی, وسیم بادامی. عارف حمید بھٹی. اچھا گریٹ. بھٹی صاحب تو دوستوں کے دوست ہیں ویسے. جی بھٹی صاحب بہت ہی ٹھیک ہے, ہاں اس میں کوئی شک نہیں. اچھا جی, آپ کے خیال سے اس وقت پاکستان میں بہترین نیوز چینل کون سا کام کر رہا ہے؟ یہ میرا اوپن کوشچن ہے, اس میں آپشنز نہیں ہے, کیونکہ کوئی چھوٹا بڑا ہر چینل جو آپ کو لگتا ہے کہ بہتر کام کر رہا ہے اس ماحول میں بھی. میں اس میں کہوں گا کہ انڈیویجولز اچھا کام کر رہے ہیں اور ڈیجیٹل میڈیا کے لوگ اچھا کام کر رہے ہیں, میں یہ کہوں گا. صحیح. اچھا یہ بتائیں کہ اگر آپ کو ایک پارٹی جوائن کرنی ہو 2 پارٹیز میں سے, تو کون سی پارٹی آپ جوائن کریں گے؟ اقرار الحسن کی پارٹی یا جواد احمد کی پارٹی؟ میں دونوں کو نہیں کروں گا کیونکہ نہیں ایک کرنی ہے آپ نے, دیکھیں نہیں اقرار کی چلے, آپ کے دوست ہیں نہیں, بہت مشکل ہے یہ کام کرنا, کیونکہ میں اپنا ووٹ ضائع کر دوں گا. اچھا ہاں یہ ایک بڑا آسان سوال ہے آپ کے لیے, اور اس میں نے ایسی آپشن رکھی ہے کہ اس کے علاوہ میں کسی کو چوز کرنے ہی نہیں دیتی. ٹھیک ہے, تو یہ بڑا آسان سوال ہے کہ بہترین فیمیل اینکر کون ہے آپ کے خیال سے؟ فریدہ فاروقی, مارکہ میمن یا سمینا پاشا؟ دیکھیں تو اس میں پھر چلیں, ہاں بہت ہی آسان سا, اس میں آپشن ہے ہی نہیں ہے. اس میں آپشن ہی نہیں ہے, دیکھیں یہ ایک طرح سے سگنل آپشن تھا. صحیح. اچھا کون سا میٹ سب سے زیادہ آپ پسند کرتے ہیں؟ مٹن, بیف, چکن, لیم؟ سی فوڈ. فش ایڈ کر لیں. سی فوڈ. اچھا فش, یعنی گڈ, انٹرسٹنگ. اچھا یہ بتائیں کہ پکانے کا بھی شوق ہے اگر, تو کیا سب سے اچھا بنا لیتے ہیں؟ میں سب کچھ بنا لیتا ہوں, میں آٹا گوندنے سے لے کر. اچھا آج مجھے بڑے آپ کے بارے میں باتیں پتہ چل رہی ہیں کہ اگر آپ صحافی نہ بھی ہو نا, نہیں ہاں میں پیٹ پالنے کے لیے کافی کچھ کر دوں. نہیں میں کافی کچھ میں دیکھیں آٹا گوندنے سے لے کے پراٹھے بہت اچھے بنا لیتا ہوں, اور پراٹھوں میں مختلف ورائٹیز ہیں میرے پاس, سمپل پراٹھا نہیں ہے, پراٹھوں میں ورائٹیز ہیں. اور جی لچھے والا بھی ہے, آملیٹ پراٹھا بھی ہے, ویجیٹیبل والا پراٹھا بھی ہے. تمام پراٹھے جو ہیں وہ میں بنا لیتا ہوں اور بہت اچھے بناتا ہوں. اور پھر پکوڑے بہت اچھے بنا لیتا ہوں, چائے میری بہت اچھی بنتی ہے. پھر مٹن کڑاہی, چکن کڑاہی, اچار گوشت یہ بنا لیتا ہوں. پھر یہ میں نے پائے بہت اچھے بنا لیتا ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک کھنا گوشت ہوتا ہے, کھنا مٹکا, وہ بہت زبردست ہم کر لیتے ہیں. تو مجھے پھر یہ ہے کہ کھانے پینے کے شوقین ہیں آپ, اسی تو لیے پھر جو خود شوقین ہوتے ہیں وہ بنانے کے بھی. اور باربیکیو کا ذرا کم تجربہ تھا, لیکن وہ عمران ریاض کی وجہ سے اس میں بھی ایکسپرٹیز آ گئی ہیں. ہم باربیکیو میں بھی ماشاءاللہ سے ایکسپرٹ ہو چکے ہیں. تو یہ سارے کام بہت اچھے آتے ہیں.
फिर स्वीट डिशेस जिसे हलवा बहुत अच्छा बनाते हैं। इंटरेस्टिंग। जी हाँ, हलवा बना लेता हूँ, खीर बना लेता हूँ, कस्टर्ड बना लेता हूँ, तो ये सारे काम आते हैं। पुलाव भी आ जाता है। अब तो मेरा दिल चाह रहा है कि एक ट्रिप हो ही जाए, मेरा ख्याल है यूके का, ताकि आपके हाथ से कुछ खाया पिया जा सके। नहीं, मैं तो कहता हूँ मोस्ट वेलकम आए, और आपका जो क़याम तो आम है वो बिल्कुल होगा, घर में होगा, फ्री होगा, कोई मसला नहीं होगा आपके क़याम तो आम में, माशाल्लाह से। क्या बात। लेकिन उसके लिए जरूरी है ना कि स्टॉप लिस्ट से नाम पहले निकले, क्योंकि आपको पता है इधर हम भी बड़े अदाव का शिकार बैठे हुए हैं, तो अल्लाह करे कि कभी ऐसी सिचुएशन बने। अच्छा, थोड़ा सा सियासत की तरफ आते हैं, और कुछ सवाल है मेरे जो सियासत से जुड़े हुए हैं, तो आपने उसका जरा जवाब देना है जल्दी जल्दी से। अच्छा जी, जो मैं शख्सियात का नाम लूंगी, आपने उनको एक लफ्ज में एक्सप्लेन करना है, जो भी आपके जहन में पहला लफ्ज आता है। फैसल बावडा। कहानी। क्या जी? कहानी, स्टोरी। कहानी, स्टोरी टेलर। स्टोरी। अच्छा, स्टोरी टेलर। अच्छा, ये क्या मतलब है? मुझे समझ नहीं आई। आपको क्या अलग से कोई कहानियां बताते होते हैं, वो स्टोरी अंदर की बताते हैं? नहीं, वो जब भी आते हैं स्टोरी टेलर, स्टोरी सुना के चले जाते हैं। अच्छा, कोई नई स्टोरी लेके आते हैं। गुड। बाबर आजम। बाबर आजम बेहतरीन। इमरान खान। जबरदस्त। मोहसिन नकवी। ना घर के ना घाट के। ओहो, अच्छा। ये बताएं कि अभी वैसे खानों की बात हो रही थी, एक सवाल मैं मिस कर गई। पिछले दिनों ना आपने देखा होगा, एक्स के ऊपर बड़ी एक डिबेट चल रही थी कि लाहौर के खाने बेहतर हैं या कराची के। तो मैंने सोचा मैं ये भी सवाल आपसे पूछ लूं, आपके ख्याल से लाहौर आ गया खानों में या कराची? मेरा ख्याल लाहौर। अच्छा, लाहौर। सही। अच्छा, अब ये आ जाते हैं थोड़ा सा इन शख्सियात को आप मशवरा क्या देंगे जिनके मैं नाम लूं? चाहत फतेह अली खान। चाहत फतेह अली खान जी अपना काम जारी रखें। अच्छा, देखिए वो एक एंटरटेनर है, और हाँ। एंटरटेन तो वो बेहतरीन करते हैं। नहीं, उनको मैं अवार्ड देना चाहिए, वो अवार्ड के मुस्तहिक हैं, बिल्कुल। इतना इतना एंटरटेन कम ही कोई करता है। सही। अच्छा, नहीं, एंटरटेन नहीं करते, हाँ। वो तो तकलीफें जारिया हैं। अच्छा। बिलावल भुट्टो को क्या मशवरा दें? बिलावल भुट्टो को मशवरा देंगे कि अपने वालिद साहब से दूर रहें। ये आप कैसा मशवरा दे रहे हैं? बंदा मशवरा देता है औलाद को कि भाई वालिद साहब का ख्याल रखें, खिदमत करें, उनके करीब रहें, आप कह रहे हैं दूर रहें। सियासी एतबार से मैं बात कर रहा हूँ, वैसे तो खिदमत करें उनकी। नहीं, लेकिन जरदारी साहब ने अच्छी सियासत नहीं, उन्हें तो मकामत का बादशाह कहा जाता है। नहीं, मेरा ख्याल है कि उन्होंने पीपल्स पार्टी को नुकसान पहुंचाया है, और जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पीपल्स पार्टी थी और जिस तरीके से थी, उसको बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर लिया उन्होंने, सिंध तक महदूद कर लिया, अंदरूनी सिंध तक पीपल्स पार्टी को। अच्छा, अदाकारा मीरा अगर आपके सामने हो तो उन्हें क्या मशवरा देंगे? अदाकारा मीरा, ये कौन सी वाली हैं? जिन्होंने अभी फिल्म बनाई है साइको। अच्छा। जितना आप सवाल कहिएगा कि साइको कौन सी। तो उन्होंने फिल्म ही साइको बनाई है, तो मीरा से कहूंगा जी कि बस अपने आप को जरा कम बोला करें, एहतियात से बोला करें, सिर्फ अपने काम पे तवज्जो दें, अपने प्रोफेशन पे तवज्जो दें, ज्यादा बेहतर है। ठीक। अच्छा, मैं कुछ शख्सियात के नाम लूंगी और आपने बताना है कि अगर आप उनके ऊपर कोई बुक लिखें तो उस बुक का टाइटल क्या होगा? जी। अल्ताफ हुसैन। डॉन। अच्छा, बेनजीर। बेनजीर, पॉलिटिशियन। हामिद मीर। हामिद मीर साहब, विकेट के चारों तरफ खेलने वाले। अरे वाह। अच्छा, आसिम मुनीर साहब, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब। आसिम मुनीर साहब अपनी असल की तरफ लौट जाएं। नहीं, इनका टाइटल आपने देना है बुक का। बुक का नाम डिक्टेटर। हाँ, बुक का टाइटल डिक्टेटर। अच्छा,
अच्छा, इमरान खान। इमरान खान, ख्वाब। अच्छा, इंटरेस्टिंग। मरियम नवाज साहिबा। इनका क्या नाम दिया जाए इनकी किताब का? शरारत आ रही है अब आपके ज़हन में, मुझे लग रहा है। इनका इनका क्या नाम दिया जाए किताब का? इनका कोई अच्छा सा नाम ही दिया जाना चाहिए। हैं तो बेचारी आ गई हैं। सोचते हैं, अभी नाम आ नहीं रहा। अगर कहीं पे आ गया ज़हन में तो वहीं पे हम बता देंगे। जी। ठीक हो गया। अच्छा, अब आपने जनाब ये बताना है, कुछ आपसे आपकी पर्सनल लाइकिंग्स के हवाले से क्वेश्चंस करूंगी मैं, ठीक है? ये बताएं कि आपके ख्याल से बेहतरीन क्रिकेटर, आपका पसंदीदा क्रिकेटर कौन है? पसंदीदा क्रिकेटर मौजूदा में कोई भी, या ओवरऑल? ओवरऑल। ओवरऑल तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान ही है। क्रिकेटर तो अच्छे हैं। अच्छा, मियांदाद हैं, इमरान खान हैं, और वो इंजमामुल हक हैं, यूनुस खान हैं। ये सब अच्छे प्लेयर्स हैं। ठीक। पसंदीदा सिंगर आपका? पसंदीदा सिंगर ये हमारे जी मेहदी हसन, नुसरत फतेह अली खान, ये अच्छे हैं। क्या बात। हाँ जी। अच्छा ज़ौक पाया आपने साबिर भाई। अच्छा, ये बताएं आपके लिए बेहतरीन ड्रेस आप किसको समझते हैं जिसमें आप कंफर्टेबल फील करते हैं, शलवार कमीज या पैंट शर्ट? शलवार कमीज। ओके। अच्छा, अब आपने ना ये बताना है कि इन शख्सियात को अगर ये जो काम कर रही हैं ये ना कर रही होती तो फिर क्या करती? क्या इनको कोई और काम कौन सा करना चाहिए था? इनमें जी सबसे पहले आप बताएं, शाहिद आफरीदी। शाहिद अफरीदी साहब को क्या काम करना चाहिए था? यानी आप यूं कह लें कि अगर ये क्रिकेटर ना होते तो क्या होते? क्रिकेटर ना होते तो ये वो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट होते। अच्छा। शेर अफजल मरवत सियासतदान ना होते तो क्या होते? शेर अफजल मरवत साहब को वकालती करनी चाहिए। अच्छा। काशिफ अब्बासी साहब सहाफी ना होते तो क्या होते? रियल एस्टेट का बिजनेस कर रहे होते। अच्छा, इसका मतलब कहीं कर रहे हैं वो, आपने ये राज की बात बता दी। सही। अच्छा, शाहीन आफरीदी क्रिकेटर ना होते तो क्या होते? दामाद। दामाद तो वैसे वो भी है। अच्छा, ये बताएं कि इमरान खान, वैसे इमरान खान तो क्रिकेटर भी रहे हैं और वो तो सियासतदान भी रहे हैं, तो उन्होंने तो बड़े काम किए हुए हैं, लेकिन वो ये ना होते तो और क्या होते? वैसे वो तो कुछ भी हो सकते हैं वैसे। इमरान खान ऑलराउंडर हैं जी। वो उन्होंने जो काम भी किया है बड़ा भरपूर तरीके से किया है। बिल्कुल सही।